اور عقیدت میں بولیں یا رسول اللہ, اور محبت سے بولیں یا رسول اللہ. چپ چپ کے میں روتا رہتا ہوں, پورا مجمع بولے یا رسول اللہ, اور محبت سے بولے یا رسول اللہ. چپ چپ کے میں روتا رہتا ہوں, چپ چپ کے میں روتا رہتا ہوں, چپ چپ کے میں روتا رہتا ہوں. جب یاد مدینہ آتا ہے, جب یاد مدینہ, یا رسول اللہ یا رسول اللہ, زندہ باد, اللہ اکبر. آپ سن رہے ہیں, مطلب سن لے, ہاتھوں کو لہرائے, بولے یا رسول اللہ. آپ کی سماعت بہت اچھی, محبت سے بولے یا رسول اللہ. چپ چپ کے میں روتا رہتا ہوں, جب یاد مدینہ آتا ہے, جب یاد مدینہ آتا ہے. چپ چپ کے میں روتا رہتا ہوں, جب یاد مدینہ آتا ہے. چپ چپ کے میں روتا رہتا ہوں, چپ چپ کے میں روتا رہتا ہوں, جب یاد مدینہ آتا ہے. میں پاگل سا ہو جاتا ہوں, میں پاگل سا ہو جاتا ہوں, جب یاد مدینہ آتا ہے, جب یاد. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالہ, علماء اہل سنہ, شورا اہل سنہ. ہمیں مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں امید ہے ہمارے حضور ہمیں بھی مدینہ بلائیں گے. کتنے لوگ مدینہ جانا چاہتے ہیں, ہاتھوں کو لہرائیں, بولیں یا رسول اللہ, اور محبت سے بولیں یا رسول اللہ. تقدیر بنائیں گے آقا, ہم کو بھی بلائیں گے آقا. پورا مجمع ہاتھوں کو لہرائیں, بولیں یا رسول اللہ. تقدیر بنائیں گے آقا, ہم کو بھی بلائیں گے آقا. تقدیر بنائیں گے آقا, تقدیر بنائیں گے آقا, ہم کو بھی بلائیں گے آقا. گھنٹوں دل کو سمجھاتا ہوں, جب یاد مدینہ آتا ہے, جب یاد مدینہ آتا ہے. گھنٹوں دل کو سمجھاتا ہوں, جب یاد مدینہ آتا ہے, جب یاد مدینہ آتا ہے. حضرات, اللہ آپ کی محبت کو سلامت رکھے, آپ کا جذبہ الحمدللہ بہت اچھا. محبت سے ہاتھوں کو لہرائیں, بولیں یا رسول اللہ, اور محبت سے بولیں یا رسول اللہ. اس در کی محبت کیا کہنا, دیدار کی حسرت کیا کہنا, اس در کی محبت کیا کہنا, دیدار کی حسرت کیا کہنا, دیدار کی حسرت کیا کہنا. اس در کی محبت کیا کہنا, اس در کی محبت کیا کہنا,
حسرت کیا کہنا, دو چار قدم دو چار قدم دو چار قدم بڑھ جاتا ہوں, دو چار قدم بڑھ جاتا ہوں جب یاد مدینہ آتا ہے, جب یاد مدینہ آتا ہے دو چار قدم بڑھ جاتا ہوں, جب یاد مدینہ آتا ہے جب یاد مدینہ آتا ہے دو چار قدم بڑھ جاتا ہوں, جب یاد مدینہ آتا ہے جب یاد مدینہ آتا ہے.